औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। PTV से माह रबीउल अव्वल की खुसूसी नशरियात रहमतुल लिल आलमीन के साथ आपका मेज़बान शब्बीर अबू तालिब आपकी खिदमत में हाज़िर है। एक बार फिर हम सबको ये सआदत मिल रही है कि ये खूबसूरत नशरियात पेश करने की सआदत हासिल कर रहे हैं, और आज की इस नशरियात में भी सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी एक गोशे को मौजू बनाकर उस पर गुफ्तगू करेंगे। और रहनुमाई के लिए हमारे साथ मौजूद होते हैं वतन अज़ीज़ पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ स्कॉलर्स और उलमाए कराम। साथ ही बारगाह रिसालत में हदिया अक़ीदत का नजराना पेश करने के लिए मौजूद होते हैं एक सनाखा। आज भी एक सनाखा मौजूद है, जबकि नौजवान मुकर्रिन के माबैन एक तकरीरी मुकाबला भी होगा जो यकीनन मुझे आपको बहुत महसूस करेगा। उसका ताल्लुक़ भी सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होता है, और मौजू का इंतखाब किसी एक मशहूर शायर के शेर के किसी एक मिसरे पर हम करते हैं। आज जिस मौजू का हमने गुफ्तगू के लिए आगाज़ करना है या उसका इंतखाब किया है, वो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न मुआशरत। किसी भी मुआशरे का हुस्न वहाँ के अफराद के तर्ज़ अमल, इखलाक और रोज़मर्रा के मामूलात में म्याना रवी का तकाज़ा करता है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी तालीमात से एक ऐसा मुआशरा तरतीब दिया जो मिसाली मुआशरा कहलाया जा सकता है। ज़माना अमन का हो या जंग का, इंसानी मामलात हों या फिर हुकूकुल्लाह, सफ़र हो, तिजारत हो, मुआशरत हो, मईशत हो, हर अलगर्ज़ के हर गोशा हयात में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा और आपका तर्ज़ अमल हमारे लिए मिशअल राह है। हज़रत अनस फरमाते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुज़ूर जब कोई हाज़िर होता तो सरकार ख़ुद उसे सलाम में पहल करते। किसी की मजलिस में पाँव फैला कर नहीं बैठते थे, हमेशा चेहरे पे मुस्कुराहट होती, मुसाफ़ा करते, खैरियत दरियाफ़्त करते, और उसके साथ इस तरह का बर्ताव और इस तरह का सलूक करते कि वो मुतासिर हुए बग़ैर ना रहता, बल्कि अक्सर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर भी बिछा दिया करते थे। ये सारी चीज़ें साबित करती हैं, ज़ाहिर करती हैं कि हुज़ूर पुनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न माशरत के मामले में कितना आला मकाम था। कोई साइल आपके दर से महरूम नहीं जाता था। गोया आपने अपनी तालीमात से एक ऐसा माशरा तरतीब दिया जिसे एक मॉडल माशरा, मिसाली माशरा कहा जा सकता है। लिहाजा आज की इस नशिस्त का मौजू है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न माशरत, और इस पर गुफ्तगू के लिए मेरे साथ तीन मुअज़्ज़ज़ उलमाए कराम मौजूद हैं। तारुफ़ की तरफ चलते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं, बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ में गुफ्तगू करते हैं, नौजवान आलिम दीन मुफ्ती मदनी रज़ा साहब। आपको अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। इनके साथ मौजूद है मुदल्लल अंदाज़ में गुफ्तगू करने वाले उस्ताद भी हैं डॉक्टर सुहेल शफ़ीक साहब। आपको भी अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। और इनके साथ मौजूद हैं आपके, हमारे, हम सब के मोहतरम, सबके पसंदीदा मुफ्ती इसाक मदनी साहब। आपको भी अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अक़ीदत के फूल निछावर करने के लिए सनाखा मौजूद हैं, सीनियर सनाखा जनाब रईस क़दीरी साहब। आपको भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप चारों मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी का शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। अच्छा मदनी रज़ा साहब, सबसे पहले तो ये कि अपने इंट्रो में जो कुछ मैंने बेहतर समझा हुस्न माशरत की तारीफ़ की, मुकम्मल तारीफ़ अगर किसी को जाननी हो कि हुस्न माशरत असल में है क्या, इसके क्या माना है, तो क्या कहा जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इंसान जब तन्हा ज़िंदगी गुजारता है तो वो अपनी ज़ात में यकता होता है, और वो अकेला ज़िंदगी गुजार रहा है, उसका किसी और से कोई ताल्लुक़ नहीं है, तो वो एक इकाई है। लेकिन जैसे ही ये एक इकाई किसी दूसरे फ़र्द से मिलती है तो वहाँ से माशरे की इब्तिदा होती है, और फिर जब मुख्तलिफ़ अफराद एक जगह पर जमा होकर ज़िंदगी गुजारते हैं, बाहमी लेन देन करते हैं, एक दूसरे से दीगर मामलात करते हैं, तो एक माशरा वजूद में आता है। इस माशरे के जितने बाहमी मामलात हैं उसमें अच्छाई इख्तियार करने के लिए अपनी ज़ात के अंदर एक अच्छी कोशिश करना, अपनी ज़ात की इस्लाह करना, और साथ में बाहमी मामलात को अच्छे तरीके से अदा करना, इसको कहा जाता है हुस्न मुआशरत। अब ये हुस्न मुआशरत के हवाले से अगर हम नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात को देखें तो अल्लाह तबारक व तआला ने वाज़ेह तौर पर आपकी ज़ात मुक़द्दसा के बारे में ये इरशाद फरमाया कि लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि तुम्हारे लिए नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हयात तय्यबा में बेहतरीन नमूना है। और ये जो सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात मुक़द्दसा हमें नज़र आती है, सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत तय्यबा हमारे सामने है, आपकी तालीमात हमारे सामने हैं, उसमें एक फ़र्द के लिए भी अच्छी ज़िंदगी गुजारने की तालीमात हमें मिलती हैं, और साथ साथ ऐसी चीज़ें कि जो एक फ़र्द इख्तियार कर ले अपने लिए तो वो माशरे में हुस्न माशरत के तकाज़ों को भी पूरा कर सकता है।
جیسے مثال کے طور پر سرکار علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں کوئی بھی عمل کرنے کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ انما الاعمال بالنیات. اب سرکار علیہ الصلاۃ والسلام نے جو ارشاد فرمایا نا کہ تمہارے ہر عمل جو ہے وہ نیتوں پر مبنی ہے. ہاں. اور انما لکل امرئ ما نویٰ کہ ہر شخص کے لیے وہی ہے جس کی اس نے نیت کی ہے. اب ایک اچھے معاشرے کے اندر ایک اچھا فرد اگر زندگی گزارنا چاہتا ہے تو وہ کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے سب سے پہلے اس بات پر توجہ کرے گا کہ میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو کمٹمنٹ ہے میرے اس اسٹیپ سے وہ کمٹمنٹ پوری ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی. اب وہ جب کسی کے ساتھ کوئی بھی معاملہ کرے گا تو اس میں یہ دیکھے گا کہ میں اگر اس شخص کے ساتھ کوئی اچھا سلوک کر رہا ہوں تو میرا رب راضی ہوگا, اگر میں اس کے ساتھ برا سلوک کروں گا تو میرا رب ناراض ہوگا. تو یہاں پر سرکار علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ پہلی کمٹمنٹ ہمیں عطا فرما دی. دوسری بات سرکار علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ اچھی بات کہے یا خاموش رہے. اب یہ ایک حسن معاشرت کے سلسلے میں اختیار کیے جانے والا وہ زبردست پہلو ہے کہ ہم جب اپنے زبان سے کوئی بھی لفظ ادا کر رہے ہیں, کوئی بھی بات کہہ رہے ہیں, تو اس میں ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ سامنے والے کی دل آزاری تو نہیں ہو رہی. اس میں ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ میری بات سامنے والے کی عزت نفس کا معاملہ تو نہیں بن رہی. یہ بھی دیکھنا ہے کہ میری اس گفتگو سے, میرے اس عمل سے, میرے اس کردار سے, میرے اس جملے سے معاشرے میں فساد تو نہیں پیدا ہو رہا. کیا بات. اگر میرے اس جملے میں معاشرے میں فساد پیدا ہو رہا ہے, میرے علاوہ کسی اور شخص کی دل آزاری ہو رہی ہے, میرے سامنے موجود شخص کی عزت نفس کا مسئلہ ہو رہا ہے, تو اب میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر خیر نہیں ہے تو پھر خاموش رہو. یہ حسن معاشرت کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کے بارے میں سرکار علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں تعلیم عطا فرمائی. اسی طریقے سے میں اپنے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی حیات طیبہ کو دیکھیں تو سرکار علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ من حسن اسلام المرئی ترکہ ما لا یعنیہ, کہ آدمی کے اسلام کا حسن اس کا بیکار چیزوں کو چھوڑ دینے میں ہے. اب میں اگر کوئی بھی چیز اپنے استعمال میں لا رہا ہوں, کسی بھی چیز کو میں اختیار کر رہا ہوں, ایڈاپٹ کر رہا ہوں, تو مجھے یہ دیکھنا ہے کہ کیا اس کام کو کرتے ہوئے, اس چیز کو استعمال کرتے ہوئے میرا دینی یا دنیاوی فائدہ ہے یا نہیں. اگر میرے دین یا دنیا کا کوئی فائدہ نہیں ہے, میری چاہے وہ گفتار ہو, میرا کردار ہو, میرا عمل ہو, اس میں اگر کوئی فائدہ نہیں ہے تو مجھے وہ چیز چھوڑ دینی ہے. اور اگر وہ میری دینی اعتبار سے, میری دنیاوی اعتبار سے کوئی فائدہ مند ہے تو مجھے اس کو اختیار کرنا ہے. اب اگر مثال کے طور پر میں کرکٹ کے میدان میں اتروں, میں اگر مثال کے طور پر کسی کھیل تماشے میں لگ رہا ہوں اور مجھے پتہ ہے کہ اس کا کوئی قوم کو فائدہ نہیں ہے, اس کا میرے معاشرے کو کوئی فائدہ نہیں ہے, میری ذات کو فائدہ ہے لیکن معاشرے کو اتنا بڑا فائدہ نہیں ہے, تو وہ اتنی قابل تحسین چیز نہیں ہوگی. لیکن اس کے مقابلے میں اگر کوئی ایسا کام کروں کہ جو میرے معاشرے کے لیے فائدہ مند ہو تو یہ جو ہے وہ سرکار علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیمات کے عین مطابق ہوگا. اب آپ دیکھیں کہ ہمارے یہاں پر کچھ لوگ یہ بیکار چیزوں میں انوالو ہوتے ہیں, اور اس بیکار چیزوں میں انوالو ہونے کے بعد نہ ان کا اپنا کوئی ذاتی فائدہ ہوتا ہے بڑے پیمانے پر, نہ جو ہے وہ قوم کا فائدہ ہوتا ہے, الٹا قوم کا نقصان ہوتا ہے. جیسے سوشل میڈیا ہے, سوشل میڈیا کے اوپر جس طریقے سے ہمارے یہاں پہ ولاگز بن رہے ہیں, جس طریقے سے ہمارے یہاں پر ٹک ٹاکس چل رہی ہیں, اس کا معاشرے کو بھی فائدہ نہیں ہے بلکہ بگاڑ ہے. لیکن اس کے مقابلے میں اگر اسی چیز کو اچھے طریقے سے استعمال کر کے معاشرے کے اندر انقلاب لانے کی کوشش کروں, لوگوں کو تعلیم کے سلسلے میں اس چیزیں کو کوشش کروں, تو یہ میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیمات کے عین مطابق ہوگا. اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو سرکار علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ تم کسی چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو بھی حقیر نہ سمجھو, چاہے وہ تمہارا اپنے بھائی سے ملاقات کے وقت مسکرانے ہی کیوں نہ ہو. واہ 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 واہ. اب یہ حسن معاشرت کا وہ پہلو اور وہ اصول ہے, وہ ضابطہ ہے, وہ تعلیم ہے کہ میں اگر اپنے بھائی سے ملاقات کر رہا ہوں تو میرے دل کے اندر بغض نہیں ہونا چاہیے, اس کے لیے کوئی کینہ نہیں ہونا چاہیے, بلکہ اگر میں اس کو جانتا نہیں بھی ہوں نا تو صرف ایک مسکراہٹ کے ساتھ اس سے مل جانا یہ صدقہ ہے. اور سرکار علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کے بارے میں یہ فرمایا کہ تم اس کو بھی حقیر نہ سمجھو. اب آپ ذرا غور کریں کہ جب میں کسی انجان شخص سے بھی اگر ہنس کر ملاقات کروں گا, مسکراتے ہوئے میں اس سے ملاقات کروں گا, اور میری طبیعت جو ہے وہ اس کی ملاقات جو ہے وہ میری ملاقات سے اس کی طبیعت جو ہے وہ اس میں فرحت محسوس ہو جائے, اس کی تازگی محسوس ہو, تو یہ بھی ثواب ہے. تو یہ حسن معاشرت کے وہ پہلو ہیں جس کے بارے میں میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے ہمیں تعلیمات دیں. اگر ہم آج اس پر عمل کرتے ہیں تو انشاءاللہ ہم اپنی دنیا اور آخرت کو بہتر بنا سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ بتائیے کہ اہل ایمان کے ساتھ ساتھ غیر مسلموں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا, کیا یہ بھی حسن معاشرت کا ذرعی اصول ہے
करना चाहिए कि हम कहें भाई ये हुस्न माशरत तो हमारे नबी की मीरास है और सामने वाला गैर मुस्लिम है, वो ईमान ही नहीं लाया, तो इससे हम क्यों अदब से बात करें, इसको पहल करें, सलाम में, मोहब्बत में इसकी अयादत करें, ये बीमार हो तो ताज़ियत करें, इसके घर में कोई इंतकाल कर जाए तो, या नहीं ऐसा नहीं है, हमें हर हाल में अपना स्टैंडर्ड जो है ना वो बरकरार रखना चाहिए? क्या रहनुमाई करेंगे इसमें? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा हसना ही हमारे लिए मेयार है कि लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा को अगर हम देखें तो मालूम होता है कि हुस्न मुआशरत, लोगों के साथ अच्छे बर्ताव, हुस्न सुलूक का नाम है, जिसमें मुस्लिम और गैर मुस्लिम की कोई तफरीक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाई। आप तमाम आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजे गए। आपका पैगाम, आपकी दावत तमाम इंसानों के लिए। कुरान करीम को अगर हम देखें तो कुरान करीम या अय्युहन नास कहकर लोगों को मुखातब करता है। अल्लाह ताला रब्बुल आलमीन है और नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जनाजा जा रहा है, आप खड़े हो जाते हैं, लोग अर्ज़ करते हैं कि यहूदी का है, तो आप जो जुमला इरशाद फरमाते हैं वो हमारे लिए एक मिसाल है। आप फरमाते हैं कि वो भी तो इंसान है। तो बहैसियत इंसान के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर शख्स का एहतराम किया। हम देखते हैं मस्जिद नबवी में नजरान से एक वक्त आता है ईसाइयों का, उनकी इबादत का वक्त होता है, आप उन्हें वहीं इबादत करने की इजाज़त दे देते हैं। मदीना मुनव्वरा में एक लड़का है यहूदी का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पास अक्सर तशरीफ़ ले जाते हैं, वो आपसे मुतासिर होता है। उसका आखिरी वक्त आता है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया जाता है, आप तशरीफ़ ले जाते हैं, तो वो कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाता है। तो गैर मुस्लिमों के साथ जो आपका हुस्न सलूक है वो अपनी जगह एक मिसाल है कि आपने उन्हें हिदायत की तरफ बुलाया। अगर उन्होंने हिदायत से इनकार किया तो आपने उनके साथ मुआशरती ताल्लुकात को मुनक़ता नहीं कर दिया, आपने उनके लिए हलाकत की दुआ नहीं फरमाई, बल्कि आप मुसलसल उनकी हिदायत के लिए दुआ करते रहे। यही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज़ अमल है जो आज हमें अपनाने की ज़रूरत है। हम इसलिए मुसलमान नहीं हैं कि अपने अलावा तमाम लोगों को जो है जहन्नम की तरफ धकेल दें। हमारा जो काम है बहैसियत खैर उम्मत के, वो यह है कि लोगों को जो जहन्नम की तरफ दौड़े जा रहे हैं हम उनको जन्नत की तरफ लेकर आएँ, उन्हें अल्लाह की तरफ और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ लेकर आएँ। और ये उसी वक्त मुमकिन है कि जब हम अल्लाह के रसूल की सुन्नत को अपनाएं, आपके उसवा हसना को मिसाल बनाएं। कुरान करीम कहता है कि इदफ़ा बिल्लती हिय अहसन, कि दूर करो अच्छाई से, बुराई को बुराई से ख़त्म नहीं किया जा सकता, बुराई को अच्छाई से ख़त्म किया जा सकता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात पर जब लोग ईमान लेकर आते हैं तो वो मौजज़ात का नतीजा नहीं है, वो आपके हुस्न अखलाक का नतीजा है, आपके किरदार का नतीजा है। आप जब दावत देते हैं और पहला मौका होता है तो आप अपने किरदार ही को तो पेश करते हैं। आप फरमाते हैं कि फ़क़त लबिस्तु फ़ीकुम उम्रा, कि मैंने तुम्हारे दरमियान एक उम्र गुजारी है। और कोई शख्स ऐसा दुनिया का नहीं होगा जो ये दावा कर सके कि 40 साल ज़िंदगी में किसी एक लम्हे पर जो है कोई उंगली ना उठा सके। लेकिन ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी है कि ऐलान नबुव्वत से पहले भी ऐसी पाकीज़ा, साफ़, मुतहर, मुनव्वर हैं कि कोई शख्स उस पर उंगली नहीं उठा सकता और उसे दलील नबुव्वत के तौर पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश फरमाया। फिर आप ये देखिए कि माइकल हॉट की किताब बहुत मशहूर है द 100, दुनिया की के 100 बाअसर लोगों की फहरिस्त उसने बनाई और ज़ाहिर है कि हज़ारों लाखों अफराद में से 100 अफराद का इंतखाब करना, और फिर ईसाई होते हुए उसने उस फहरिस्त में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पहले जिक्र किया है। तो उसकी वजह क्या है? उसकी वजह वो ये लिखता है कि आप वो वाहिद शख्सियत हैं कि जो अपनी प्राइवेट लाइफ में भी और अपनी पब्लिक लाइफ में भी कामयाब तरीन ज़िंदगी गुजारने और एक जैसी और एक से, जिसमें कोई तजाद नहीं है। तो ये आपके हुस्न मुआशरत ही का कमाल है कि एक शख्स ईसाई स्कॉलर होने के बावजूद जब वो दुनिया के बेहतरीन लोगों की फहरिस्त बनाता है, मुतासर करने वाले लोगों की फहरिस्त बनाता है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र सबसे पहले करते हैं। तो हमारे लिए इसमें बड़ी रहनुमाई है कि हम उम्मत दावत हैं, हमारा काम यह है कि अल्लाह के रसूल का पैगाम लोगों तक पहुँचाएँ, और वो पैगाम हम हुस्न अमल के ज़रिए ही पहुँचा सकते हैं।
اپنے الفاظ سے زیادہ ہمیں اپنے کردار کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے. کیا بات ہے. اچھا مفتی صاحب، ایک ایسا معاشرہ جو کہ غیر منظم ہے، اس میں کوئی نظم و ضبط نہیں ہے، ترتیب نہیں ہے، جہالت عام ہے، پڑھے لکھے لوگ نہیں ہے، اور جس کو جو چاہتا ہے وہ بولتا چلا جاتا ہے، جس کو جو جی چاہتا ہے وہ کر رہا ہوتا ہے. ایک ایسے معاشرے کو تبدیل کرنا اور حسن معاشرت کے اصولوں پہ اس کو استوار کرنا، یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا. یہ ممکن کیسے ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی. دیکھیں، ممکن اس وقت ہوا کہ جب نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کام کو کام سمجھ کر افراد کو تیار کرنا شروع کیا. اور نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو خصوصیات آپ کی ذات کے اندر تھیں وہ اپنے متبعین اور ماننے والوں کے اندر ان صفات کی آبیاری کو شروع فرمایا. جیسے قرآن پاک کی ایک آیت مبارکہ ہے جس کو ہم مطالعہ کر لیتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ آسانی ہو جائے گی بات سمجھنے میں. اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ایک وصف بیان فرمایا. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ. اے محبوب، یہ اللہ کی رحمت ہے کہ آپ ان لوگوں کے لیے، صحابہ کرام کے لیے بڑے نرم دل واقع ہوئے ہیں. ہاں. فَإِمَّا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. اے محبوب، اگر آپ سخت دل ہوتے نا، جب آپ کا لہجہ سخت ہوتا تو کیا ہوتا؟ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. یہ جو آپ کے ارد گرد ہے نا، یہ سب آپ کو چھوڑ کے چلے جاتے. ہاں. تو یہ نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک شان بیان فرمائی گئی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نرم دل بھی ہیں اور نرم زبان بھی ہیں. یہ جو نرمی ہے نا، نرمی، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. صحیح. اور آپ دیکھیے کہ آپ اگر کسی کے اندر، یعنی کریکٹر بلڈنگ کی، آج بچوں کی ہم بات کرتے ہیں، بچوں کی کردار سازی کی بات کرتے ہیں، ان کی تربیت کی بات کرتے ہیں. ہمارے یہاں تربیت کیا ہے؟ انسان کا بچہ بن، یہ تربیت ہے. ہاں. بھائی آپ خود انسان کے بچے بن جائیں، سامنے والا بچہ انسان کا بچہ بن جائے گا. آپ کی خود حرکتیں کچھ اور ہیں، بچے میں کچھ اور کرنا چاہتے ہیں. خود آپ جو ہے میاں بیوی آپس میں لڑیں، گھر کے اندر لڑائی جھگڑے کا، چیخنے چلانے کا ماحول بنایا ہوا ہے، کہتے ہیں بچہ پتہ نہیں کس پہ چلا گیا، گھر پہ چیخنا شروع کر دیتا ہے. تو بھائی وہ آپ سے سیکھا ہے. آپ نے گھر کے اندر جو لہجہ اپنایا ہوا ہے گھر والوں کے ساتھ، اور گھر میں آپ داخل ہوتے ہیں تو گھر کے بچے دبک کے بیٹھ جاتے ہیں، ابا آ گئے، ابا گھر سے باہر ہوتے ہیں، ہمیں سکون ہوتا ہے. اگر آپ نے یہ انداز اختیار کیا ہوا ہے اور پھر آپ یہ سمجھیں کہ بچوں کے اندر کوئی اچھی چیز ڈیولپ ہو جائے گی، ایسا نہیں ہوگا. تو یوں نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کا نرم دل ہونا اور زبان کا بھی نرم ہونا، چہرے پہ مسکراہٹ ہونا، یہ وہ صفات ہیں نبی مکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی کہ جس چیز نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کے کام کو، حضور کے تبلیغ کے کام کو اتنا آسان فرمایا. آپ دیکھیے نا کہ صحابہ کرام کیا کہتے ہیں کہ ہم حضور کے پاس جاتے تھے، ہمیں لگتا تھا حضور سب زیادہ محبت ہم سے فرماتے ہیں، یعنی ایسے متوجہ ہو کر لوگوں سے کلام کرنا. بات ہے. ہر صحابی یہ سمجھے حضور مجھ سے محبت فرماتے ہیں. حضرت علی کہتے ہیں میں ایک عرصے تک کوشش کرتا رہا کہ میں پہلے حضور کو سلام کروں، سلام میں پہل کر لوں. جب بھی جاتا حضور پہل فرما دیتے تھے. کیا بات ہے. اور شیخ عبداللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس روایت کو نقل کرنے کے بعد فرماتے ہیں حضور کی ہمیشہ عادت رہی اول سلام کرنے کی. لہذا آج بھی اگر کوئی زائر حضور کے روضے پہ جاتا ہے سلام پیش کرنے کے لیے نا، اس سے قبل کہ وہ سلام کرے، حضور اللہ کے حکم سے اسے پہلے سلام فرما چکے ہوتے ہیں. تو یہ وہ سعادتیں ہیں، وہ برکتیں ہیں کہ جو ایک معاشرے کو تشکیل دینے کے اندر ایک بنیادی طور پہ کردار ادا کرتے ہیں. اب میں ذرا آ جاتا ہوں ایک جہت پر جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ دیکھیے اگر کوئی شخص زبان کا سخت ہوگا اور دل کا سخت ہوگا نا، تو یقیناً اس کے پاس لوگ جمع نہیں ہوں گے. پورے دن اگر کوئی بڑبڑاتا رہے گا نا، باتیں کرتا رہے گا، الٹی سیدھی باتیں بولتا رہے گا، لوگوں کا مذاق اڑاتا رہے گا، تذلیل کرتا رہے گا، لوگ اس کے بعد نہیں بیٹھیں گے. کیوں؟ یار یہ تو پتہ نہیں کیا کیا باتیں کرنا شروع کر دی اس نے. تو بھائی یہ کون سی زبان ہے، یہ کون سا دل ہے بھائی؟ کیونکہ بندے کے دل میں جو بات ہے وہی اس کی زبان پر آنی ہے، جو اس کی عقل کے اندر، ذہن کے اندر جو فطور ہے یا خرابی ہے وہی زبان سے باہر نکلنی ہے. تو ظاہر ہے کہ زبان سے جو الفاظ ادا کر رہے ہیں، یہ سمجھیے کہ ایک دکان ہے جو جب شٹر اٹھایا جا رہا ہے پتہ لگ رہا ہے دکان کے اندر سونا یا کوئلہ ہے. تو لہٰذا جب یہ الفاظ ادا ہو رہے ہیں تو آپ کے دل کا بھائی ہم نے اچار ڈالنا ہے. آپ کے دل کو کیا ہم کھول کے چیر کے دیکھیں اندر کیا ہے کیا نہیں ہے. زبان ہی معیار ہوگا نا. ظاہر ہے ایک بندہ زبان سے کلمہ پڑھ لے تو مسلمان ہے، خدا نخواستہ اگر کفر بک رہا ہے تو کافر ہے. سیدھی سی بات ہے. زبان سے کہتے ہیں قبول قبول، عورت نکاح میں آگئی، طلاق دیتے طلاق ہو جاتی ہے. تو زبان سے آپ کسی کی اچھی بات کہیں گے تو اچھی بات ہے، بری بات کہیں گے تو بری بات تصور کی جائے گی. بھائی وہ یہ نہیں کہا جائے گا جناب اس نے گالی بک دی، برا بلا کہہ دیا، بدتمیزی کرے. دل کا بڑا اچھا ہے، کوئی دل کا اچھا نہیں ہوتا. تو یہی معاملہ سارا خرابی کا بنتا ہے.
حسن معاشرت جو خراب ہوتی ہے نا، اس کی بہت بڑی وجہ ہماری زبان کا استعمال اور زبان کا رویہ ہے ہمارا۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ السلام قبل الکلام، اس سے پہلے کہ تم گفتگو شروع کرو پہلے سلام کرو۔ کیوں؟ واہ، تاکہ سلامتی کی دعا دو۔ جب سلام ہوگا، کلام ہوگا، بات چیت ہوگی تو اچھا معاملہ ہوگا۔ غصہ آ جائے تو کیا کرے؟ تربیت فرمائی حضور نے، فرمایا کھڑے ہو تو بیٹھ جاؤ، یعنی کیفیت بدلو، جگہ بدل دو۔ بیٹھے ہو تو لیٹ جاؤ۔ اگر غصہ زیادہ آ رہا ہے جگہ بدل لو، زیادہ غصہ آ گیا تو وضو کر لو۔ کیوں؟ فرمایا غصہ آ گئے پانی سے ٹھنڈا کرو اس کو۔ واہ۔ تو یہ ساری تربیت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی ہے، کس وجہ سے؟ تاکہ معاشرے کے اندر بے رہ روی نہ ہو، اعتدال قائم رہے۔ آپ استاد ہیں، جو شاگرد آپ کے ہیں، آپ امام ہیں، جو مقتدی ہیں آپ کے، آپ گھر کے سربراہ ہیں، جو گھر کے افراد ہیں، اگر آپ ان کی تربیت نہیں کریں گے، اور تربیت کرنے میں سب سے پہلے آپ اپنی تربیت نہیں کریں گے، تو پھر فرد سے معاشرے تک کا جو سفر ہے وہ پھر ناممکن ہو جائے گا۔ بہت خوب۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل کے ذریعے، کردار کے ذریعے جو معاشرے کا ایک حسن جو ہے وہ قائم کیا، اس پر آج گفتگو ہو رہی ہے۔ اور جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو، ذکر مصطفیٰ کی محفل ہو، تو ایسے نہیں ہو سکتا کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نہ سنی جائے۔ موجود ہیں ہمارے ساتھ بہت ہی سینئر شناخواں ہیں رئیس قدیری صاحب، بارگاہ رسالت میں ہدیہ عقیدت پیش کریں گے۔ جی رئیس۔ اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، واہ۔ اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں اللہ۔ جچتا نہیں کوئی، واہ اور واہ۔ جیسے میرے سرکار ہیں اللہ۔ ایسا نہیں کوئی، بے شک۔ جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں کیا بات ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تم سا تو ہنسی آنکھ نے دیکھا نہیں کوئی، واہ۔ تم سا تو ہنسی آنکھ نے دیکھا نہیں کوئی، واہ واہ۔ اور یہ شان لطافت ہے کہ سایہ نہیں کوئی، واہ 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 واہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ شان لطافت ہے کہ سایہ نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں ہوتا ہے جہاں ذکر محمد کے کرم کا، ہوتا ہے جہاں ذکر محمد کے کرم کا، اس بزم میں غیروں میں تمنا نہیں کوئی، اس بزم میں غیروں میں تمنا نہیں کوئی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی، بہت خوب، بہت خوب، بہت خوب۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان
सुभान अल्लाह। और वो आंख जो रोती है गमे हिजरे नबी में, अल्लाह। वो आंख जो रोती है गमे हिजरे नबी में, उस आंख से पोशीदा वाह। जलवा नहीं कोई, सुभान अल्लाह। उस आंख से पोशीदा माशाअल्लाह। जलवा नहीं कोई। बहुत खूब, बहुत अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई। वाह, वाह, वाह। और जैसे मेरे सरकार है ऐसा नहीं कोई। खुश आमदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आप देख रहे हैं PTV से रबीउल अव्वल शरीफ की खुसूसी नशरियात रहमतुल्लिल आलमीन। वक्त हुआ है उस सेगमेंट का जिसमें नौजवान लड़के और लड़कियां, बच्चे और बच्चियां आपके सामने, मेरे सामने, हमारे सामने अपने फ़न खिताबत के जौहर दिखाते हैं, खूबसूरत तकारीर करते हैं। एक मौजू होता है और मौजू हम चुनते हैं किसी मशहूर शायर के शेर के एक मिसरे से। तो आज भी हमने एक मौजू रखा है और मौजू है उतर कर हिरा से सुए कौम आया। इस मौजू पर गुफ्तगू के लिए तीन हमारे बहुत ही प्यारे, बहुत ही मुअज़्ज़ज़ और बहुत ही काबिल एहतराम मुक़र्रिर मौजूद है। ज़ुल्क़रनैन अब्बासी, मोहम्मद हसन और लारेब वज़ीर। आप तीनों का शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। बारी बारी आप आएंगे, आप तीनों में जो सबसे बेहतर होगा वो कामयाब करार पाएंगे और फ़ैसला करेंगे हमारे तीन मुअज़्ज़ज़ उलमाए कराम जो कि जजेस के फ़राइज़ भी अंजाम दे रहे हैं। तो सबसे पहले ज़ुल्क़रनैन अब्बासी। हिरा और कौम के दरमियान जुड़ने वाला रिश्ता दर हकीकत खालिक और मखलूक के दरमियान जुड़ने वाला रिश्ता है सदर आली वकार, कि जब इंसानियत अशरफुल मखलूक़ात के तख्त से उतर कर असफलुस साफिलीन की सी ज़िंदगी बसर कर रही थी, तो उतर कर हिरा से सूए कौम आने वाली उस हस्ती ने पस्तियों में गिरती इस इंसानियत का रिश्ता फिर से खुदाए लम यज़ल से जोड़ दिया। कि जब इंसानियत तारीक रातों में सफ़र कर रही थी और तौहीद का टिमटिमाता चिराग शिर्क की आंधियों से बुझने लगा था, तो उतर कर हिरा से सूए कौम आने वाली उस हस्ती की सूरत तौहीद का वो खुर्शीद जहाँ ताब तुलू हुआ कि जिसकी किरणों से मक्का से लेकर कैसर तक और किसरा से लेकर ईरान तक तमाम जुल्मत कदह मुनव्वर हुए। जी हाँ सदर आली वकार कि जब ज़माना कबायली तासुब की आग में झुलस रहा था, तो उतर कर हिरा से सूए कौम आने वाली उस हस्ती ने ला फजला लिअरबिय्यिन अला अजमी का ऐलान करके तअस्सुब के तमाम बुतों को रोंद डाला। इस तालीम याफ्ता सदी में ह्यूमन राइट्स के खोखले नारों से गूंजती स्क्रीनों से नज़र हटाकर देखिए उतर कर हिरा से सोए कौम आने वाली उस हस्ती की तरफ जो कभी या खैरुकुम li अहलिही का नारा बुलंद करके फैमिली सिस्टम की बुनियाद रखते हैं और कभी बच्चियों की परवरिश पर जन्नत की खुशखबरी सुनाकर हुकूक निस्वा का हकीकी अलम बुलंद करते हैं। अलगर्ज सदर आली वकार
اتر کر ہرا سے سوئے قوم آنے والی اس ہستی نے ظلمت میں گھرے لوگوں کی ایسی تربیت فرمائی کہ جان کے پیاسے جان کے رکھوالے بن گئے. اپنی بچیوں کو زندہ درگور کر دینے والے بچیوں کو اپنی آنکھ کا نگینہ سمجھنے لگے. گویا اس ہستی نے تعلیم اس عظیم ہستی نے ایسی تربیت فرمائی کہ پھر وہ خورشید جہاں تاب طلوع ہوا کہ جس کے اندر تہذیب اخلاق تدبیر منزل اور سیاست مدنیہ کے وہ احکامات تھے کہ جن پر چل کر سارا جہاں روشن ہوا اور ہر ایک کے لب پر یہ نعرہ گونجا کہ منم غلام رسول خدائے صلی اللہ، قسم خدا کی میری جان فدائے صلی اللہ، فلک کے رنگ زمیں کی مٹھاس گل میں مہک تمام نور ہے بے شک عطائے صلی اللہ، تمام نور ہے بے شک عطائے صلی اللہ. بہت خوب، ماشاءاللہ. تشریف لاتے ہیں محمد حسن. اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، الطاف حسین حالی صاحب کے مجموعوں سے ایک مصرع. ماشاءاللہ. اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا. وہ بجلی کا کڑکا تھا یا سوت ہادی، عرب کی زمیں جس نے ساری ہلا دی. جناب والا، جب میں تاریخ کا مطالعہ کرتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ مؤرخین نے ایسی بڑی بڑی شخصیتوں کے تذکرے قلم بند کیے ہیں جنہیں دنیا آج تک یاد رکھتی ہے. آج لوگ حاتم طائی سے محبت کرتے ہیں اس کی جد و سخا کی وجہ سے، نوشیروان سے محبت کرتے ہیں اس کے عدل و انصاف کی وجہ سے، رستم اور اسفندیار کا تذکرہ کرتے ہیں اس کی شجاعت اور مردانگی کی وجہ سے، سقراط و افلاطون کا نام پیار سے لیتے ہیں اس کی علم و حکمت کی وجہ سے، فردوسی اور سعدی سے عقیدت رکھتے ہیں اس کی قوت گویائی کی وجہ سے، صحبان سے محبت رکھتے ہیں اس کی خطابت اور طلاقات لسانی کی وجہ سے، لبدید اور متنبی سے تذکرہ کرتے ہیں اس کی فصاحت و بلاغت کی وجہ سے. تو میں اس ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیوں بیان نہ کروں جو تمام کمالات کا مجموعہ تھی. پھر یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ان لوگوں میں جو کمال پایا جاتا تھا وہ ناقص تھا اور میرے پیغمبر کا ہر کمال کامل ہے. جناب والا، میں حاتم طائی کی سخاوت کو مانتا ہوں، مگر حاتم طائی کی سخاوت کو اس ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت کے ساتھ کیا مقابلہ، جس نے دوست کو بھی فائدہ پہنچایا دشمن کو بھی، جس نے ظاہر کو بھی مالا مال کیا اور باطن کو بھی. میں نوشیروان کے عدل و انصاف کو تسلیم کرتا ہوں، مگر نوشیروان کے عدل و انصاف کو اس ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے عدل و انصاف کے ساتھ کیا مطلب، جس نے عرب کے انتقامی اور ظالمانہ ماحول میں عدل و انصاف کے میٹھے چشمے جاری کر دیے. میں سقراط و افلاطون کے علم و حکمت سے انکار نہیں کرتا، مگر اس ارباب علم والحکمت کے کیا کہنے جس کے فیضان علم سے کئی سقراط و افلاطون پیدا ہو گئے. میں صحبان کی قوت خطابت سے انکار نہیں کرتا، مگر اس عظیم خطیب کے کیا کہنے جس کی عظیم خطابت سے پتھر بول پڑے اور سنگ دل انسانوں کی زندگیوں کی کایا بدل گئی. مگر یہ بات یہاں تک نہیں رہتی. میں تو مانتا ہوں کہ آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک تمام انبیاء کو جو کمالات فردن عطا کیے گئے وہ تمام کمالات ہمارے نبی میں بیک وقت پائے جاتے ہیں. ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا، بندے تو ملیں گے مولا نہ ملے گا. تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی تو ملے گا سایہ نہ ملے گا. بہت خوب، ماشاءاللہ. محمد حسن نے اپنے فن تقریر کے، فن خطابت کے جوہر دکھائے. تشریف لاتی ہیں لارے وزیر. آپ کے لیے بھی موضوع ہے اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا. طلوع شمس و قمر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں، ہر ایک شام و سحر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں. ہرا ہے نخل حیات تجھ سے، شجر میں برگو ثمر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں. خدا کی بھیجی کتاب تو ہے، میرا تو سارا نصاب تو ہے. جناب والا، نور انسانیت کی تشریف آوری سے پہلے انسان نور انسانیت سے بیگانہ، اخلاق جمیلہ سے آری، ہر طرف کفر و شرک کی خباثت میں گرویدہ، کہ ہر شخص کوئی چاند و سورج ماہ و انجم کی پرستش کرتا تو کوئی گائیں بچڑے اور شجر و ہجر کا پجاری، کہ ہر شخص ہر فرد نے اپنا الگ الگ معبود خدا بنا رکھا تھا، کہ ہر فرد ہر شخص ہر معاشرتی ہر قسم کی معاشی اور معاشرتی برائیوں کا پیکر مجسم بنا ہوا تھا، کہ صدر عالی وقار پھر انسانیت سوز اور اخلاق باختہ کے حالات دیکھ کر محسن انسانیت، شافی محشر،
ہدایت ہر سر چشمہ ہدایت شافی محشر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خالق کائنات نے باعث فرمایا کہ پرانے غم کے سسکتے اندھیروں میں نئے چراغ جلانے حضور آئے ہیں. ہوئی ہے آج محبت کی بستیاں آباد, دلوں کے شہر بسانے حضور آئے ہیں کہ آپ کے ظہور فرماتے ہی ایمان اور ایقان کی بجلیاں چمکی, جہالت کا پرچم سرنگو ہوا, کیسر و کسرا کے فلک بوس مینار زمیں بوس ہوئے, اور کائنات کے ذرہ ذرہ وحدہ لا شریک کا ضامن ہوا کہ صدر علی وقار آپ معلم انسانیت بنا کر بھیجے گئے. آپ معلم کا کام ہوتا ہے سیدھا راستہ دکھانا, اور جس نے آپ کا راستہ اپنایا وہ استقامت کا پہاڑ بن گئے. ابو بکر نے اپنایا صدیق بن گئے, عمر نے اپنایا فاروق بن گئے, عثمان نے اپنایا ذوالنورین بن گئے, علی نے اپنایا المرتضیٰ بن گئے, عباس نے اپنایا مفسر قرآن بن گئے, ابن مسعود نے اپنایا محدث بن گئے. ظالم تھے تو رحم دل ہو گئے, برے تھے تو بھلے ہو گئے, عیش پرست تھے تو بوریاں نشی ہو گئے, 313 بھی 1000 پر بھاری ہو گئے. خوشبوئے دو علم ہے تیری اے گلے چیدہ, کس منہ سے بیاں کروں ایسا تیرے اوصاف و حمیدہ. تجھ سا نہ کوئی آیا ہے نہ آئے گا اس جہاں میں, دیتا ہے گواہی یہی عالم کا جریدہ. کہ جناب والا آپ کے رحمت للعالمین ہونے کی گواہی تورات میں منہمن کے ذریعے دی گئی, آپ کے رحمت للعالمین ہونے کی گواہی انجیل میں فارقلیت کے ذریعے دی گئی. خود رب تعالیٰ نے وما ارسلناک الا کے ذریعے آپ کے رحمت للعالمین ہونے پر مہر ثبت کر دی. شکریہ. بہت خوب, ماشاءاللہ. تینوں ہمارے مقررین نے خوبصورت تقاریر پیش کی. ذوالقرنین عباسی, محمد حسن اور لارب وزیر نے. جی مفتی صاحب, اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا, یہ موضوع ہمارا کیسا مظاہرہ کیا دیکھیے شعلہ بیاں مقررین نے؟ میرے حساب سے ذوالقرنین نے جو ہے وہ کافی اچھا کیا. آخر میں گو کہ وہ گھبرا گئے تھے, لیکن جیسے لارب نے اس میں بیجا اضافات اس میں شامل کیں, پھر وہ جو ہے بھول بھی رہی تھی, تھوڑی سی گھبراہٹ بھی تھی. حسن کا جو معاملہ تھا وہ تھوڑا سا موضوع جو ہے نا کہ آ کر انقلاب پیدا کرنا, اور اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لے کر آیا, تو اس کیمیائی نسخے سے کیا انقلاب پیدا ہوا اس کی طرف تھوڑی سی توجہ کم رہی. پھر انہوں نے جو الفاظ کا چناؤ تھا سرکار علیہ السلام کی ذات کے لیے وہ تھوڑا سا مناسب نہ رہا, پتھر کی جگہ پتھر اور اس طرح کے الفاظ استعمال کرنا. اگر اوور آل دیکھا جائے تو ذوالقرنین جو ہے وہ اگرچہ آخر میں گھبرائے تھے لیکن ان کا کانٹینٹ اور الفاظ کی ادائیگی وغیرہ اچھی تھی. جی ڈاکٹر صاحب کیا کہیں گے؟ تینوں یقیناً قابل تعریف ہیں. لارب نے تھوڑی روانی ان کی نہیں تھی, اور تلفظ کی انہوں نے غلطیاں کی ہیں. انسانیت سوز کو انہوں نے انسانیت سوز کہا, اور ایقان کہا, ایکان تھا دراصل. اور محمد حسن جو ہیں ان کی رفتار ذرا معمول سے زیادہ تھی, اور تلفظ کی انہوں نے بھی غلطی کی. صوت ہادی کو انہوں نے صوت ہادی پڑھا. اور ذوالقرنین کا جہاں تک تعلق ہے تو ان کی جو تقریر ہے اس میں قرآن و حدیث کے حوالے بھی موجود تھے, اور تقریر نسبتاً دونوں سے بہتر ہے. آخر میں اگرچہ کہ تھوڑا سا گھبرائے, لیکن تینوں کو دیکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ ذوالقرنین پہلے نمبر پر ہے. جی بات ہے کہ جب بچے مقابلوں میں یہاں پر آ رہے ہیں تو ان سب کو مشورتاً یہ بات ہوگی کہ اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے, ایک پلیٹ فارم آپ کو مل رہا ہے, تو سب سے پہلے تو یہ کہ اپنے کانٹینٹ پہ محنت کریں. جو مصرع آپ کو دیا گیا ہے اس کو ذرا سمجھیں کہ آپ سے بات کیا کی جا رہی ہے اور آپ کیا بات ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں. جب تک کہ اس مفہوم کو نہیں سمجھیں گے آپ اپنی تقریر تیار نہیں کر سکتے. صحیح. دوسرا یہ کہ جب آپ تقریری مقابلے کے اندر آئیں تو پھر زبان و بیان کا اسلوب بہت زیادہ ضروری ہے. کہاں اضافت کرنی ہے, کہاں نہیں کرنی, کہاں جملہ توڑنا ہے, کہاں آواز اٹھانی ہے, کہاں بٹھانی ہے, اور اگر کوئی شعر یا مصرع پڑھنا بھی ہے تو کس انداز سے اس کو ڈیلیور کرنا ہے. تو یہ چیز بہرحال تینوں میں کمی نظر آئی. کانٹینٹ جو ہے وہ تینوں کا تھا, ظاہر ہے کوئی بھولے ہیں, کوئی مطلب راستے سے الفاظ آگے پیچھے کر گئے ہیں, اور تینوں کی کثیر غلطی ہیں. لیکن ظاہر ہے کہ جب اس اعتبار سے مقابلہ دیکھیں گے تو پہلے نمبر پہ وہی ہے کہ جو دونوں علماء نے فرمایا. جو پہلے نمبر پہ آئے وہی پہلے نمبر پہ. بہت شکریہ آپ تینوں کا, اور آپ تینوں کو اس بات کی مبارکباد کہ بڑے پلیٹ فارم پہ آپ آئے ہیں اور خطاب کیا ہے, تقریر کی ہے. ایک گھبراہٹ بھی ہوتی ہے, کیمرے کی بھی گھبراہٹ ہے, روشنی کی بھی ہے, مہمانان گرامی کی بھی ہے, لیکن آنا سعادت ہے. آپ نے سرکار کی سیرت بیان کی ہے, آگے چلیں گے اور بہتر ہو جائے گا. لیکن چونکہ دنیاوی اعتبار سے کوئی نہ کوئی جو ہے نا گریڈ دینا ہے, کون کامیاب قرار پایا ہے اس کا اعلان کرنا ہے, تو ہمارے ججز اور جوری کی جو رائے ہے اور حکم ہے اس کے مطابق ذوالقرنین عباسی آپ
कामयाब करार पाए हैं। और बाकी आप दोनों के लिए भी गिफ्ट्स हैं और गिफ्ट्स भेजे हैं क्राउन फूड्स ने, वन एप्पल ने, कराची इंस्टीट्यूट्स ऑफ फ्री किडनी डायलिसिस सेंटर ने। आपकी आमद का शुक्रिया। आगे भी आप जाएं और आपके वालिदैन के लिए 27 तहसीन हैं जिन्होंने आपको इस काम पे लगाया जिसमें खैर ही खैर है इंशाअल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, आपसे मुलाकात होती है मुख्तसर से वक्फे के बाद। खुश आमदीद एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं PTV से रबीउल अव्वल की खुसूसी नशरियात रहमतुल लिल आलमीन। आज हमारा मौजू बहुत ही प्यारा मौजू और वो है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न माशरत। अच्छा मदनी रज़ा साहब, ये बताइए कि क्या हुस्न अखलाक को हम हुस्न माशरत का सबसे अहम पिलर कह सकते हैं, या इसके अलावा भी चीज़ें हैं या और चीज़ों की भी अपनी अहमियत है, लेकिन हुस्न अखलाक की सबसे ज़्यादा अहमियत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन अच्छे अखलाक ये एक ऐसे जामी इंसान की सिफत है कि जो हर एतबार से माशरे के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। क्योंकि जब हम अच्छे अखलाक की बात करेंगे तो उसमें जितनी भी अच्छी आदात हैं, चाहे उन आदात का ताल्लुक़ इंसान की ज़ाती हैसियत से हो या उसके माशरती ताल्लुकात उस्तवार करने के हवाले से हो, ये सारी की सारी चीज़ें उसमें आ जाती हैं। अगर एक शख्स के अच्छे अखलाक होंगे तो जैसे भी हमारी इब्तिदा में गुफ्तगू हुई थी कि नरमी इंसान के अंदर होनी चाहिए, तो नरमी भी उसके अंदर आ जाएगी, वो गुस्से से भी बाज रहेगा। इसी तरीके से अखलाकियात अच्छे होंगे तो वो अपने घर के अंदर भी जो है वो उसके अखलाकियात आला किरदार के होंगे, वो आला अखलाकियात का मुजाहरा करेगा, तो वहाँ पे भी सुकून कायम रहेगा। आपस में जो एक दूसरे के ऊपर माल खर्च करना, एक दूसरे को तहाइफ देकर मोहब्बतों का बढ़ाना, ये सारी चीज़ें जो वो अच्छे अखलाक में आ जाती हैं। तो हम अगर जामे तौर पर अगर बात करें तो हुस्न अखलाक हुस्न माशरत के लिए समझ लें कि एक बेहतरीन ज़रिया है जहाँ पे जो है हुस्न माशरत हम हासिल कर सकते हैं। अब आप देखें कि मिसाल के तौर पर हुस्न अखलाक में गुस्से को अपने कंट्रोल करना, ये एक बहुत बड़ी चीज़ होती है कि इंसान जो है वो छोटी छोटी बातों पर लड़ाई झगड़ा करने के लिए तैयार ना हो जाए। तो सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये इरशाद फरमाया कि तुम में से बेहतर ये असल जवां मर्दी या असल ताकतवर ये नहीं है, वो असल मुजाहिद या बहादुर वो नहीं है, ताकतवर वो नहीं है कि जो किसी पहलवान को बछाड़ दे। असल ताकतवर तो वो है कि जो गुस्से के वक्त अपनी ज़बान को काबू कर ले। तो ये इस बात की तरफ इशारा है कि हमने किसी के साथ ऐसा रवैया अख्तियार नहीं करना जिससे हम आपस में झगड़े की तरफ बढ़ जाएं। यूँ ही आप देखें कि मिसाल के तौर पर अच्छे अखलाकियात होंगे तो अच्छे अखलाकियात इख्तियार करने वाला शख्स रहम दिल भी होगा, और वो जब दूसरों पर रहम करेगा तो सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम ज़मीन वालों पर रहम करो, आसमानों का मालिक तुम पर रहम फरमाएगा। इसी तरह आप बहुत सारी चीज़ों के बारे में देख सकते हैं कि किस तरीके से एक अच्छे अखलाक का शख्स, जैसे मिसाल के तौर पर सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सलाम में पहल का तज़किरा आया तो सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये इरशाद फरमाया कि इफ़शाउस सलाम, कि सलाम को आम करो और जो है वो खाना खिलाने को आम करो। अब ये दो चीज़ें जो सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अच्छे अखलाक की तरफ जो है वो इशारा करते हुए फरमाई। अब अगर मैं सलाम को आम करूँगा, लोगों को खाने की तरफ तवज्जो होगी कि मैं लोगों को खिला पिला रहा हूँ, तो यकीनन उनकी भूख प्यास ख़त्म हो रही है और इधर सलाम से मैं उनकी इज़्ज़त का इजहार कर रहा हूँ, तो ये भी हुस्न माशरत के सिलसिले में मुआविन साबित हो सकता है। तो अगर हम मजमूई तौर पर बात करें तो हुस्न अखलाक ऐसी चीज़ है कि जो यकीनन हमारे माशरे के अंदर एक अच्छा माहौल कायम करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और आज ज़रूरत भी इस अमर की है कि हम लोगों पर अखलाकी एतबार से वर्कशॉप्स करें कि उनके जो अखलाकियात हैं ना, बाज़ औक़ात होता ऐसा है कि हम ज़ाहिरी गेटअप के ऊपर तवज्जो ज़्यादा करते हैं लेकिन दिल जो है वो अंदर से वैसा ही होता है। अगर आपका दिल वैसे ही है
اور ظاہری گیٹ اپ آپ نے تبدیل کر لیا تو یہ اصل معاشرے کے اندر انقلاب پیدا کرنے کے لیے کافی نہیں ہوگا. آپ نے اگر گیٹ اپ اپنا چینج کر لیا, آپ بالکل جو ہے وہ علماء والے گیٹ اپ میں آ گئے, بالکل ایک دینداری والے گیٹ اپ میں آ گئے, لیکن آپ کا دل جو ہے وہ اگر خراب ہے, اس کے اندر اگر اخلاقیات نہیں ہیں, تو پھر یہ گیٹ اپ انقلاب پیدا نہیں کرے گا. لیکن اگر مثال کے طور پر ایک شخص ظاہری اعتبار سے جو واجبات ہیں اس کو پورا کر کے باقاعدہ پراپر مولانا نہیں بن رہا, لیکن اس کا دل جو ہے وہ تصوف کے اندر رنگا ہوا ہے, تو پھر وہ انقلاب پیدا کر بہت سکتا ہے. خوب, بہت خوب. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ اگر ہم گریڈ دیں, نمبرنگ کریں, 1 2 3 4 کریں, تو معاشرہ جو ہے اس کے حسن کو دوبارہ کون سی خاصیت کرے گی؟ درگزر کرنا, کہ جیسے ابھی حسن اخلاق کی بات کی وہ کرنا, سلامتی کی دعائیں کرنا, نرم گوئی کے ساتھ پیش آنا, یا ایمانداری, دیانتداری, صداقت, امانت؟ ان میں سے گریڈز کو اگر ہم کریں اور آج کے دور کو دیکھیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کون سی ایسی چیزیں جو فوری طور پر ہمیں تبدیل کر کے اس خاصیت کو, اس چیز کو اپنانا چاہیے تاکہ معاشرے کا حسن دوبارہ جو ہے وہ پیدا ہو جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ بات ہوئی کہ حسن معاشرت حسن اخلاق ہی کا نام ہے, تو اس سے پہلے کہ میں یہ گریڈنگ کروں, میں چاہوں گا کہ کچھ مثالیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ سے ناظرین کے سامنے پیش کر دوں, تو پھر بات کو سمجھنے میں آسانی ہوگی کہ کس طرح ہم حسن معاشرت کو پیدا کر سکتے ہیں, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے نتیجے میں آپ کی پیروی کرتے ہوئے کس طرح اس معاشرے کو بہتر بنا سکتے ہیں. ٹھیک. حضرت ابو رفاعہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک موقع پر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے تھے. میں گیا, میں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک مسافر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہے, اپنے دین کے بارے میں جاننا چاہتا ہے, وہ دین کے بارے میں نہیں جانتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبے کو ترک کیا, روک دیا. آپ ان کے پاس تشریف لے آئے, آپ کے لیے کرسی لائی گئی, آپ اس پر تشریف فرما ہوئے, اور پھر جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو علم دیا تھا وہ آپ نے انہیں پہنچایا. واہ. اور انہیں دین کی تعلیم دی. صحیح. جب وہ مطمئن ہو گئے تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبے کے لیے دوبارہ تشریف لے گئے. اب آپ غور کریں تو آج کیا کوئی عالم دین, کوئی خطیب, کوئی استاد کہ وہ گفتگو کر رہا ہو لوگوں کے ساتھ, کوئی اجنبی شخص آ جائے, آ کر درمیان میں کہے کہ مجھے یہ بتا دیں, تو عموماً دیکھنے میں یہی آئے کہ اس کو جھڑک دیا جائے گا, روک دیا جائے گا, اسے انتظار کرنے کے لیے کہا جائے گا. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی, انکسار, تواضع کا یہ عالم تھا کہ آپ نے خطبے کو ترک کیا, آپ ان کے پاس آئے اور ان کے سوالات کے جواب دیے. اسی طرح سے حضرت انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ مدینہ منورہ میں ایک عورت تھی جس کی عقل میں کچھ خرابی تھی. اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ مجھے آپ سے کچھ کام ہے. تو آپ نے اس سے کہا کہ اے ام فلاں, تم مدینے کی جس گلی میں چاہو مجھے بتا دینا, میں آ کے تمہارا کام کر دوں گا, تمہاری بات کو سن لوں گا. واہ واہ واہ. اسی طرح سے حضرت انس ہی سے روایت ہے کہ اگر کوئی کنیز بھی راستے میں آپ کو مل جاتی, وہ آپ کو روک لیتی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رک جاتے, اس کی بات کو سنتے, اس کے کام کو پورا کرتے, پھر آپ جاتے. واہ. یہاں تک ہوا کہ عشاء کی اقامت کہہ دی گئی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہیں, ایک شخص آتا ہے آپ کے ساتھ سرگوشی کرتا ہے, اور اس کی سرگوشی اتنی طویل ہو جاتی ہے کہ بعض صحابہ سو جاتے ہیں, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بات کو مکمل سن کر پھر نماز کے لیے جو ہے وہ تکبیر کہتے ہیں. تو اس سے اندازہ لگا لیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے احساسات کا, جذبات کا, ان کی ضرورتوں کا, حاجتوں کا کتنا خیال رکھا کرتے تھے. اکثر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کے بعد تشریف فرما ہوتے, تو خدام جو ہیں وہ آپ کے پاس پانی کا کٹورا لے کر آیا کرتے تھے تاکہ آپ اپنے دست مبارک کو اس میں ڈبو دیں اور انہیں برکت حاصل ہو جائے. بہت خوب. تو سرد موسم میں پانی انتہائی ٹھنڈا ہوا کرتا, اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی دلجوئی کے لیے اپنے دست مبارک کو اس میں رکھا کرتے ہیں اور پھر جو ہے وہ اس کٹوری کو لے جایا کرتے ہیں. تو یہاں تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی دلجوئی کا خیال رکھا کرتے تھے. آخر میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی ایک روایت میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن معاشرت کے بارے میں سوال کیا گیا حضرت عائشہ سے, تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں اسی طرح رہا کرتے تھے جس طرح تم لوگ رہا کرتے ہو, یعنی
अपने नालन मुबारक को खुद गांठ लिया करते थे, अच्छा। अपने कपड़ों को खुद सी लिया करते थे, वाह, वाह, अपने वाह। काम कर लिया करते थे सुभान और अल्लाह। हमारे कामों में हमारा हाथ बटाया करते थे। बहुत खूब, बहुत खूब, माशाल्लाह। अच्छा मुफ्ती इसहाक मदनी साहब, ये बताइए कि ये जो इस्लामी तालीमात हैं और हुस्न माशरत का अक्स है, ये हम किस तरह आज के माशरे में देख सकते हैं? इसका अक्स कैसे नज़र आएगा हुस्न माशरत का? देखें, बात यह है कि हम में से जो भी थोड़ा बहुत ही पढ़ा लिखा है उसको मालूम है अखलाक किसे कहते हैं, उसे मालूम है सच क्या है, उसे मालूम है झूठ क्या होता है, उसे मालूम है ज़बान से अच्छी बात किस तरह की जाती है, बुरी बात किस तरह की जाती है, उसे मालूम है कि मैंने रवैया किस तरह का रखना है, क्या रखना है, क्या रखना। हर एक ने हमारे अपने अपने पैमाने बना लिए हैं। जहाँ काम निकलता हो तो ज़बान बड़ी मीठी, और जहाँ पे काम ना निकलता हो, थोड़ा सा खिलाफ मिजाज बात हो, तो फिर जो असल है वो अंदर से निकलना शुरू हो जाता है। अल्लाह। दरगुदर एक तरफ रह जाता है, अफ़ एक तरफ रह जाता है, ताज़ीम व तकरीम एक तरफ रह जाती है, और जो अंदर की खबासत बाहर निकलना शुरू हो जाती हाँ। है। तो मेरे ख्याल में जितनी बातें हम कर रहे हैं, मैं रबीउल अव्वल की ट्रांसमिशन में यहाँ पे बात हो रही है, दीगर जगहों पे बात होती है, उलमाए किराम मेहराब मुंबर पे बात करते हैं, असातिज़ा कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, स्कूल्स के अंदर टीचर वगैरह समझाते हैं, बताते हैं। तमाम बातें लिखी भी गई हैं, बताई भी जा रही हैं, बताती जाती रहेंगी, और ये सारे काम हो रहे हैं। लेकिन मसला ये है, अमल कौन करे? हाँ, सिर्फ इतनी सी बात और है। मुश्किल काम भी यही है, अमल करना। असल यही है ना। हाँ। बातें करना तो आसान है, मैं भी कर रहा हूँ, आप भी कर रहे हैं, सब कर रहे हैं, हम सब बातें कर रहे हैं। अमल का जब वक्त आएगा तो फिर मेरा पैमाना क्या है कि मैं उस वक्त, यानी इस पर बातें करते हुए तो मैं अपने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बड़ा अच्छा उम्मती बन के आपके सामने बैठा हूँ, और जब अमल की बात आएगी तो मैदान अमल में मैं कहाँ पर मौजूद हूँ, फिर हमें देखना पड़ेगा इस चीज़ को। तो असल बात यही है कि जो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कि माशरे के अंदर तब्दीली कैसे आएगी, अल्लाह। ये उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक कि इसकी इम्प्लीमेंटेशन अपनी ज़ात पर, अपने घर वालों पर नहीं करेंगे, वाह। और जब तक बताएंगे नहीं कि दरगुदर का फ़ायदा क्या होता है। हाँ। क्योंकि देखिए, फ़ायदा नज़र आएगा तो दरगुदर करेंगे, सही। क्योंकि हम में से हर शख्स मफाद परस्त है, हर शख्स के साथ उसकी ख्वाहिशात का अंबार लगा हुआ है। तो जहाँ पे हमें कोई बेनिफिट नज़र आएंगे, जहाँ बेनिफिशरी बन रहे होंगे, वही काम हम करेंगे, और ठीक है, इसमें कोई बुराई भी नहीं है। लेकिन दरगुजर का जो सबसे बड़ा फ़ायदा वो ये है, अल्लाह भी राज़ी होगा, अल्लाह के रसूल भी राज़ी होंगे। बहुत। हज़रत अनस बिन मालिक की जो बात जो है वो जिक्र की जाती है कि 10 साल हुजूर के खादिम रहे, हाँ, 10 साल तक हुजूर के खादिम रहे, और घर की कैफियत क्या थी, जो हुजूर इनको अता फरमाते वही घर लेके चले जाते थे। ये कैफियत थी, इनके वालिदैन लाकर हुजूर की बारगाह में पेश कर दिया था। 10 साल तक ऐसा नौजवान, ऐसा खादिम जो हुजूर के पास रहे, और कहते हैं 10 साल तक हुजूर ने कभी मुझे ये नहीं कहा ये काम तूने क्यों किया और ये काम क्यों नहीं किया। क्या बात है, वाह तो वाह वाह। ये दरगुदर चाहिए भाई, ये दरगुदर चाहिए। मियाँ बीवी के दरमियान हो, माँ बाप औलाद के दरमियान हो, असातिज़ा और तलबा के दरमियान हो, माशरे के दरमियान हो, जब तक अफ़्व दरगुजर का मामला नहीं होगा, उसका मसला हल नहीं होगा। आज हमारे कहा जाता है वो सामने वाला झुकेगा तो मैं झुकूंगा, जब सामने वाला कहेगा तो मैं बात मानूंगा। नहीं जनाब, आप एक कदम आगे बढ़ाइए, एक कदम वो आगे बढ़ाए, एक दूसरे से गले मिलिए, अफ़्व दरगुजर के मामले को इख्तियार कीजिए, ताकि माशरे के अंदर उससे माशरा जो है वो तरतीब दिया सके। बहुत खूब। आज हमारा मौजू था इस ट्रांसमिशन रहमतुल्लिल आलमीन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न माशरत। आप तीनों मुअज़्ज़ज़ उलमाए कराम का शुक्रिया, हमारे सनाखा, सीनियर सनाखा, आपका शुक्रिया रईस भाई। और आज की गुफ्तगू का हासिल यह है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन तालीमात का प्रचार किया, वही तालीमात हकीकत में एक मिसाली माशरे और हुस्न माशरत की अमीन है। दुनिया आज जिन इंसानी हुकूक़ की बात कर रही है, वो हुकूक़ उस माशरे में नाफिज थे जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम किया। आज सूरत हाल ये है कि हम ज़्यादा फ़ख्र महसूस करते हैं कि लोग मुझसे डरें, मुझसे दूर रहें, मेरे रोब में आए। हालांकि हुस्न माशरत ये नहीं है। हुस्न माशरत ये है कि लोग आपसे करीब आने में राहत महसूस करें, आपसे मिलें तो उनकी थकन दूर हो जाए, आपकी मुस्कुराहट जब वो देखें आपके चेहरे पर कि आप उसको देख के मुस्कुरा रहे हैं, तो उसे जी चाहे कि वो आपके पास बैठा रहे। जब आप उनसे बात करें तो उसे जी चाहे कि वो अपने गम आपके सामने शेयर करे। लेकिन सूरत हाल ये है कि हर शख्स ये चाहता है कि मेरा दबदबा ऐसा हो कि लोग मुझसे दूर रहे, एक फ़ासला रहे, और इसमें फ़ख्र महसूस किया जाता है कि मैं हर किसी को लिफ्ट नहीं कराता। ये हुस्न माशरत की नफ़ी है। अल्लाह ताला से दुआ है कि ऐसा माशरा हम कायम करने में कामयाब हो जाएं कि पूरे माशरे में कहीं नाप तोल में बेईमानी ना हो, और बददियानती ना हो, झूठ ना हो, फ़रेब ना हो, धोखा ना हो, मुनाफ़क़त ना हो, गालम गलोच ना हो, झूठी कस्में ना हो, बदअखलाक़ी ना हो। घर में हम जाएं तो वैसे ही हों जैसे बाहर हैं, बाहर हम जाएं तो सबसे इसी तरह से मुलाकात करें, मिलें, बात करें जैसे अपने घर वालों से करते हैं। जब इस तरह से माशरे का हर शख्स सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनकर जब ऐसा रवैया इख्तियार करेगा,
तो माशरे में एक तब्दीली आएगी। वरना जैसे मुफ्ती साहिबान ने कहा, गुफ्तगू तो सारे ही कर लेते हैं, अच्छी तकारीर भी हो जाती हैं, अच्छी अहादीस भी बयान हो जाती हैं, बात तो तब है कि हम सब उस पर अमल करें। इस ट्रांसमिशन रहमतुल्लिल आलमीन का मकसद भी यह है कि जिस सरकार की सीरत के पहलू का हम यहाँ तस्करा कर रहे हैं, उसको उजागर कर रहे हैं, हम उसको अपने ऊपर नाफिज करें, माशरे में नाफिज करें, ताकि माशरे का हुस्न दुबाला हो जाए। अपने मेज़बान शब्बीर अबू तालिब को इजाज़त दीजिए। इख्तिताम होगा हमारे रईस कदीरी भाई के कलाम से। करम बाम गया है, करम आज बालाए बाम गया है, करम आज बाम गया है, करम आज बालाए बाम गया है, जुबां पर मोहम्मद का नाम आ गया है, जुबां पर मोहम्मद का नाम आ गया है, करम आज बालाए। और मजा जब है सरकार महशर में कह दे, मजा जब है सरकार महशर में कह दे कि वो देखो हमारा गुलाम वाह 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 है, वो देखो हमारा गुलाम आ गया है, करम आज बालाए बाम आ गया है। और मेरे पास कुछ भी न था रोज़े में है शर, मेरे पास कुछ भी न था रोज़े में है शर, मोहम्मद का वसीला ही काम आ गया है, नबी का वसीला ही काम आ गया है, करम आज बालाए। और चरागा हुआ बज़ में हस्ती में खालिद, चरागा हुआ बज़ में हस्ती में खालिद, निगाहों में हुस्ने तमाम आ गया है, करम